مجد ادا مرسی 24/12/2014 کراچی ارن کرو تا کم جان سبھی گئے اور اس روزی ناڑی اسگر ڈوری ہوا بس چوکا مردو کن گا اے دا محفل بھی گئے سنگتن فرمائش تک تو مس میرو فرمائش کر دیا دا محمد میرو ہے محمد ملوک مزارانی یہ فرمائش چی بلا خوش کنا محمد اس کا فرمائش ہم چوکیا محمد بس کے فرمائش ہم چوکیا گا حیدر کلدری یہ فرمائش شریف ہے فرمائش ضلع دارو اسا ناڑی نے فرمائش تو Peace.
Sadhu Punjab Krishna Sahu Niyama
Thank you.